إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرين كتاب التوحيد شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله کی کتاب کا یہ ایک اور باب ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے عنوان کے طور پر ذکر کیا کہ باب ما جاء فی الذبح لغیر اللہ, یعنی باب ہے باب ما جاء فی الذبح لغیر اللہ, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرنا, قربانی کرنا, اس سے متعلق شریعت کا کیا حکم ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں دو آیتیں اور دو حدیثیں اور ساتھ میں کچھ فوائد کا ذکر کیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسا کہ یہ کتاب التوحید ہے تو اس کتاب التوحید میں شرک کی کون سی قسمیں ہو سکتی ہیں کہ جس سے انسان کو بچنا چاہیے, پرہیز کرنا چاہیے, جو توحید کے منافی ہیں ان کا تذکرہ ہے. تو اسی میں سے ایک عمل یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرے, قربانی پیش کرے, تو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک شمار ہوگا. سب سے پہلی جو آیت پیش کی سورہ انعام کی آیت نمبر 162 اور 63 ہے, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ. کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میری نمازیں, میری قربانیاں, میرا جینا, میرا مرنا, یہ اللہ رب العالمین کے لیے ہے, لا شریک لہ, جس کا کوئی شریک نہیں ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْت, اسی بات کا مجھے حکم دیا گیا ہے. وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, اور میں سب سے پہلے اسلام لانے والوں میں سے ہوں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ آپ لوگوں میں یہ اعلان کر دیں کہ میری تمام عبادتیں, چاہے وہ عبادتیں بدنی عبادتیں ہوں, چاہے وہ عبادتیں مالی عبادتیں ہوں, ہر قسم کی عبادت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے, جو اکیلا تنہا ہے, جس کے ساتھ کوئی اور شریک نہیں ہے. دیکھیے, انسان اپنے بدن سے کئی عبادتیں کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, روزہ رکھتا ہے, ذکر و اذکار کرتا ہے, تلاوت کرتا ہے, دعائیں کرتا ہے, جہاد کرتا ہے, بہت سے کام اپنے بدن سے کیے جاتے ہیں. ان تمام میں سب سے افضل کام نماز ہے, جو کہ اسلام کا, جو اسلام کے پانچ ارکان ہیں, پانچ میں سے دوسرا رکن کلمہ توحید کے بعد یہی سب سے اہم ہے. اسی طریقے سے انسان اپنے مال کو اللہ کے نام پہ کئی طریقے سے قربان کرتا ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کر کے, غریبوں کو کھلا کر کے, بیوی بچوں کو کھلا کر کے, فقراء و مساکین کی مدد کر کے, اللہ کے راستے میں خرچ کر کے. لیکن ان تمام میں ایک بڑی عبادت جو ہے وہ قربانی اللہ کے نام پہ پیش کرنا,
یہ بدنی عبادت اور یہ مالی عبادتوں بڑی بہترین عبادت ہے. تو یہ دو عبادتوں کا تذکرہ اللہ نے مثال کے طور پر پیش کیا, جو اعلیٰ عبادتیں ہیں, جو اس سے نچلے درجے کی عبادتیں, وہ تمام کے تمام اس میں داخل ہو جاتی ہیں کہ جب سب سے اہم عبادتیں صرف اللہ کے لیے ہیں تو باقی تمام عبادتیں بھی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہونی چاہیے. قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نماز اور قربانی ان دونوں کو ایک ساتھ یہاں پہ ذکر کرنے کا حکم دیا, کہا کہ میری نمازیں اور میری قربانی اللہ کے لیے ہیں, ایک ساتھ ذکر کرنے کا حکم دیا. تو یہ دونوں عبادتیں اس بات پہ دلالت کرتی ہیں کہ بندہ اللہ سے قریبی چاہتا ہے, اللہ کی نزدیکی چاہتا ہے, نماز پڑھ کے اللہ کے نام پہ قربان کر کے. اب بندہ اپنے آپ کو خاکسار بنانا چاہتا ہے اللہ کے نام پہ قربان کر کے, اللہ کے سامنے جھک کر کے, اور اللہ سے حسن ظن رکھے ہوئے ہیں کہ اللہ اس کی عبادتوں کو قبول کرے گا, اللہ تعالیٰ پر یقین ہے, اسے قوت یقین اس کے پاس ہے, اور اللہ تعالیٰ ہی کے ذکر سے اس کے دل کو سکون و اطمینان حاصل ہوتا ہے. یہ چیزیں اللہ نے ان دونوں عبادتوں میں جمع کر دی ہیں, اسی لیے ان دونوں عبادتوں کے جمع کرنے کا گویا یہاں پہ حکم دیا گیا ہے. اس کے مقابلے میں جو متکبر ہوتے ہیں, جن کے دلوں میں تکبر ہوتا ہے, جن کے دلوں میں اپنی بڑائی ہوتی ہے, یا جن کے دلوں میں اللہ سے ایک نفرت ہوتی ہے, اللہ سے ایک وحشت ہوتی ہے, تو ایسے لوگ یاد رکھیں یہ چیزیں اللہ کے لیے نہیں کر پائیں گے, نہ نمازیں اللہ کی خاطر پڑھ پائیں گے, اور نہ ہی وہ لوگ قربانیاں دے پائیں گے, کیونکہ انہیں فقر کا, فاقے کا, غریبی کا ڈر لگا رہتا ہے, غریبی کا ڈر لگا رہتا ہے. تو یہ دونوں چیزوں کو جمع کر کے اللہ نے کہا کہ اے نبی آپ اعلان کر دیجئے کہ میری تمام نمازیں اور میری تمام قربانیاں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں. وَمَحْيَا وَمَاتِ, اس کے بعد اللہ نے ذکر کیا کہ میری پوری زندگی, میرا جینا اور مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, میرا جینا اور مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. تو دیکھیے انسان کی زندگی مکمل اللہ کے لیے, اس کا جینا اللہ کے لیے, اس کا مرنا اللہ کے لیے, اس کا اٹھنا, اس کا بیٹھنا, اس کا جاگنا, اس کا جانا, اس کا آنا, ہر چیز اللہ کے لیے ہوتی ہے. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے وارد ہے, ایک صحابی کہتے ہیں جب انہوں ان سے کسی دوسرے صحابی نے سوال پوچھا کہ تم کیسے تہجد پڑھتے ہو, قیام اللیل کیسے کرتے ہو, تو انہوں نے کہا کہ میں کچھ پڑھتا ہوں, کچھ سوتا ہوں, اور جب میں سوتا ہوں تو سونے پر بھی مجھے اللہ سے ثواب کی امید ہے, جیسے نماز پڑھنے پر بھی مجھے اللہ سے ثواب کی امید ہے. ایک مسلمان جب اللہ کی خاطر زندگی گزارے تو اس کا ہر عمل اللہ کے لیے ہو جاتا ہے, کھائے پیئے تو وہ اپنے بدن میں طاقت پانے کے لیے تاکہ اللہ کی صحیح معنی میں عبادت کر سکے, کچھ ورزش کا کام کرے, کھیلے کودے, وہ اپنے بدن کو مضبوط بنانے کے لیے, اور زمین میں سفر کرے, تجارتیں کرے تو کما کر کے اللہ کے نام پہ خرچ کر سکے, اپنے بیوی بچوں کو کھلا سکے, اور اللہ کی مختلف نشانیوں کو دیکھ کر کے نصیحتیں حاصل کر سکے. تو اس اعتبار سے ایک مسلمان کی زندگی کا ہر حصہ اس کے لیے اجر و ثواب کا باعث بنتا ہے. اسی لیے اللہ نے یہاں پہ ذکر کیا محیا و مماتی, میرا جینا میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے, لا شریک لہو, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. گویا اس میں اللہ تعالیٰ نے پورے اخلاص کے ساتھ صرف اللہ کی خاطر عبادتوں کے کرنے کا حکم دیا کہ آپ اے نبی اعلان کر دیجئے کہ میری پوری نمازیں, میری پوری عبادتیں اور میرا جینا مرنا ایک پورے اخلاص کے ساتھ ہے, صرف اللہ کے لیے ہے, اس میں اس کا کوئی اور شریک نہیں ہے, اس میں اس کا کوئی اور شریک نہیں ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ, کہتے ہیں کہ مجھے اسی بات کا حکم ملا ہے, مجھے اسی بات کا حکم اللہ کی طرف سے ملا ہے. وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, کہتے ہیں کہ سب سے پہلے میں اسلام لانے والوں میں سے ہوں. دیکھیے جب کوئی نبی کسی قوم کو اللہ کے دین کی طرف دعوت دیتا ہے تو سب سے پہلے اسلام لانے والا خود نبی ہوتا ہے, سب سے پہلے ایمان لانے والا خود نبی ہوتا ہے. تو وہ وہی بات اس میں ہے, وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, اسی بات کا مجھے حکم ملا ہے اور میں سب سے پہلے اس بات کو ماننے والوں میں سے ہوں, سب سے پہلے اس کو تسلیم کرنے والوں میں سے ہوں. اور معزز حاضرین, اس میں بات سے متعلق جو بات ہے بڑی واضح ہے
کہ قربانیاں صرف اللہ کے لیے ہوں گی، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ قربانی نہیں کی جا سکتی، قربانی صرف اللہ کے نام پہ ہو سکتی ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ قربانی نہیں کی جاتی. جس طریقے سے نمازیں صرف اللہ کے نام کی ہوں گی، نمازیں اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں پڑھی جا سکتی. یہ عبادتیں ہیں، عبادتیں صرف اللہ کا حق ہیں، اللہ کا حق صرف اللہ کو دیا جاتا ہے، اللہ کا حق اٹھا کر کے کسی اور کو نہیں دیا جاتا. اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ جب اللہ نے نماز کے ساتھ قربانی کو ملایا ہے، تو جس طریقے سے نماز غیر اللہ کے لیے پڑھنا شرک اکبر ہے، اسی طریقے سے غیر اللہ کے نام پر ان کے نام سے شرک قربانی کرنا یہ بھی شرک اکبر ہے، یہ بھی شرک اکبر ہے. اس میں اس بات کی دلیل ہے، اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ جس طریقے سے غیر اللہ کے لیے نماز شرک ہے، اسی طریقے سے غیر اللہ کے لیے قربانیاں کرنا بھی شرک ہے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے جو ایک اور آیت پیش کی ہے، سورہ کوثر کی آیت ہے، فصلی لربک وانحر، فصلی لربک وانحر. اے نبی، اپنے رب کے نام کی آپ نماز پڑھیں، اپنے رب کے نام پہ آپ قربانی پیش کریں. اس میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر اللہ کے نبی کو حکم دیا کہ دیکھو، نمازیں صرف اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہیں، قربانیاں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے دی جاتی ہیں. تو اس میں گویا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے پوری امت کو ایک حکم ہے. اللہ کے نبی سے کہا گیا کہ دیکھو، تمہاری قومیں نمازیں دوسروں کے لیے پڑھتی ہیں، عبادتیں دوسروں کی کرتی ہیں، اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے قربانیاں پیش کرتی ہیں، بتوں کے نام پہ نذرانے چڑھاتی ہیں، ان سب کے مقابلے تم اپنی مکمل عبادتیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کرو، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے عبادت نہ کرو، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو. تو اس میں گویا اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو حکم دیا، فصلی لربک وانحر، تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، اپنے رب کے لیے قربانی کرو. تو قربانی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کی جاتی ہے، قربانیوں کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کرنا یہ شرک ہے، اور خاص طور پر جب کسی اور کے نام پر، نذرانے کے نام پر پیش کی جائے، تو یہ شرک اکبر ہے جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے صحیح مسلم کی ایک حدیث پیش کی ہے، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ مجھ سے نبی کریم علیہ السلام نے چار باتیں کہیں، اللہ کے نبی نے مجھ سے چار باتیں کہیں. لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، لعن اللہ من لعن والدیہ، ولعن اللہ من آوى محدثا، ولعن اللہ من مغیر منار الارض. صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ جو اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے ذبح کریں گے، ان پر اللہ کی لعنتیں ہیں، اور جو اپنے والدین کو برا بھلا کہیں گے، اپنے والدین کے ساتھ جھگڑیں گے، والدین پر لعنت کریں گے، ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں ہیں، اور جو لوگ بدعتیوں کو پناہ دیں گے، بدعتیوں کو پناہ دیں گے، ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، اور جو آدمی زمین کے نشانوں کو بدل دے، زمین کی حدود میں تبدیلی کر دے، جو باؤنڈریز لگائی جاتی ہیں اس کو ہٹا کر کے کسی کی زمین زیادہ، کسی کی زمین کم کر دے، ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں ہیں. اس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے بیان کیا. اس حدیث میں باپ سے متعلق جو بات ہے وہ سب سے پہلا کلمہ ہے، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو آدمی اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے ذبح کرتا ہے اس پر اللہ کی لعنتیں ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں ہیں. تو یاد رکھیں، بندہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے قربانیاں نہ کرے، اللہ کے نام پہ قربانی کرے. معزز حاضرین، یہاں پر دیکھیں، قربانیاں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک قربانی کسی کو خوش کرنے کے لیے، کسی کی قربت پانے کے لیے، کسی کو راضی کرنے کے لیے، کسی سے قریب ہونے کے لیے ایک قربانی پیش کی جاتی ہے، اور دوسری قربانی ہوتی ہے جو انسان گوشت کھانے کے لیے کرتا ہے، گوشت کے لیے قربانیاں کرتا ہے. جہاں تک گوشت کھانے کے لیے قربانی کی جاتی ہے، الحمدللہ، کوئی حرج کی بات نہیں، گھر پہ مہمان آ جائے آپ قربانی پیش کر دیں، الحمدللہ. آپ اپنے گھر والوں کو کھلانا چاہتے ہیں، قربانی پیش کریں، یا کسی کا بیوپار گوشت بیچنے کا ایک قربانی کر کے اللہ کے نام پر اور وہ گوشت بیچے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے
کہ جب وہ قربانی کرے گا تو اللہ کے نام پہ قربان کرے گا، بسم اللہ کہہ کے قربان کرے گا، بسم اللہ اللہ اکبر اس کی زبان پہ ہوگا. ایسے نہیں کہ صرف گوشت کے خاطر قربانی کر رہا ہے تو ایسے ہی قربان کر دے بغیر اللہ کے نام پہ، جس کا نام چاہے لے لے، نہیں. چاہے وہ اپنے گھر کے استعمال کے لیے، چاہے بیوپار کے لیے، چاہے مہمانوں کے لیے قربانی کر رہا ہو، تو اس صورت میں وہ بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ قربانی کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، جس کی قربانی پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو اس کو آپ ہرگز مت کھائیے. اسی لیے جتنے کافر و مشرکین ہیں ان کی قربانیاں جائز نہیں ہیں، ان کی قربانیاں جائز نہیں ہیں. جتنے غیر مسلمان ہیں ان کی قربانیاں جائز نہیں ہیں. ہاں اگر وہ اہل کتاب ہیں، یہودی ہیں، نصارہ ہیں، تو ان کی قربانیوں کے جواز کے تعلق سے قرآن مجید میں آیتیں ہیں کہ یہودیوں اور نصرانیوں کی قربانیاں کھائی جا سکتی ہیں، لیکن ان سے ہٹ کر کے کسی اور مذہب کے ماننے والوں کی قربانیاں حلال نہیں ہیں، حلال نہیں ہیں. تو جو بھی قربانی پیش کی جائے اللہ کے نام پہ ہو، چاہے اپنے گوشت کے لیے کیوں نہ ہو. دوسری جو قربانی ہے وہ قربانی ہوتی ہے کہ انسان کسی کی قریبی، کسی کی خوشی، کسی کی رضامندی پانے کے لیے قربانی کرنا چاہتا ہے. تو یاد رکھیں یہ ایک عبادت ہے، اور یہ عبادت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے نام پہ کی جائے گی، اللہ کے لیے کی جائے گی. اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قربانی جائز نہیں ہے. کوئی آدمی کسی ولی کے نام کی قربانی کیسے کرے، کسی جنات کے نام پہ قربانی کرے، کسی نبی کے نام پہ قربانی کرے، یا کسی فرشتے کے نام پہ قربانی کرے، یہ تمام قربانیاں اللہ کے ساتھ شرک مانی جاتی ہیں. قربانیاں ہوں گی تو صرف اور صرف اللہ کا نام لے کر کے اللہ کے لیے قربان کی جائیں گی. جیسے بندہ عقیقہ کرتا ہے بچے کی پیدائش پر، اللہ کے شکرانے کے طور پر عقیقہ اللہ کے نام پہ قربان کیا جاتا ہے، اللہ کے لیے وہ اس کو ذبح کرنا ایک عبادت ہے. اسی طریقے سے بقرعید میں قربانیاں پیش کی جاتی ہیں، یہ اللہ کے لیے ہوتی ہیں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتی ہیں. اگر بندہ کو کسی مصیبت سے نجات مل جائے، یا پھر وہ چاہتا ہے کہ اللہ کو خوش کرے، کوئی نیکی کا کام کرے، تو اللہ کے نام پہ قربانی پیش کرتا ہے. یا کوئی نظر اس نے مانی ہو کہ اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو میں اللہ کے نام پہ قربان کروں گا. یہ تمام کی تمام عبادات ہیں. اسی طریقے سے حاجی حضرات جو حج تمتع یا قران کرتے قربانیاں پیش کرتے ہیں، یا پھر ایک اور سنت ہے کہ عمرہ کرتے ہوئے بھی بندہ اگر اللہ کے نام پہ قربانی کرے تو یہ بھی سنت ہے قربانی کرے، تو یہ جو قربانیاں پیش کی جاتی ہیں یہ اللہ کے نام پہ عبادات ہیں جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں کی جا سکتی. یہ اللہ کی ایک خاص عبادت ہے، اس میں بندہ کسی اور کو شریک کرے تو اللہ کے ساتھ شرک ہوگا. اور ایسی قربانیاں سوائے اللہ کی کسی اور کے لیے کرنا، جیسے کوئی کسی قبر پہ جا کر کے، کسی درگاہ پہ جا کر کے قربانی کرے، کوئی بھینٹ چڑھائے، کسی جانور کو وہاں پہ کاٹے، یا کسی جنات کے نام پہ قربانی کرے، یا پھر کوئی ایسا آدمی جس کی قربت وہ چاہتا ہے، کوئی بڑا آدمی ہے اس کے لیے قربانی اس کے نام پہ پیش کر رہا ہے، تو یہ تمام کے تمام اللہ کے ساتھ شرک شمار ہوں گی. قربت صرف اللہ کے لیے ہوتی ہے، اللہ کی حاصل کی جاتی ہے، اور قربت کے لیے جو قربانیاں پیش کی جاتی ہیں، نزدیکی اور رضامندی حاصل کرنے کے لیے جو قربانیاں پیش کی جاتی ہیں، وہ صرف اللہ کا امتیاز ہے، اللہ کی خاصیت ہے، اللہ کے ساتھ خاص ہے. اس کے علاوہ کسی اور کے لیے یہ عبادتیں کرنا یہ کسی صورت شرعاً جائز نہیں ہے. اب اس میں تین باتیں جو مزید اس حدیث میں ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ لعن اللہ من لعن والدی، جو اپنے والدین پر لعنت کرے اس پر اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں. ویسے تو انسان اپنے والدین پر لعنت کرتا نہیں ہے. صحابہ سے ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ کوئی اپنے والدین کو گالی نہ دے، تو صحابہ پریشان ہو گئے کیا کوئی اپنے والدین کو بھی گالی دے سکتا ہے؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا یسب الرجل ابا الرجل فیسب ابا، یہ جھگڑتے ہوئے سامنے والے کے باپ کو گالی دیتا ہے وہ پلٹ کر کے اس کے باپ کو گالی دیتا ہے، یہ اس کی ماں کو گالی دیتا ہے وہ پلٹ کر اس کی ماں کو گالی دیتا ہے، تو یہ اپنے ماں باپ کو گالی دینے کے برابر ہے، یہ اپنے ماں باپ کو گالی دینے کے برابر ہے. یعنی انسان، یہ ناممکن ہے، غیر معقول بات ہے
کہ اپنے والدین کو خود برا بلا بولے، اپنے والدین کے تعلق سے کچھ غلط باتیں کہے، ان پر لعن طعن کرے، یہ کسی مسلمان سے کبھی معقول نہیں ہے، کبھی مسلمان سے سوچا نہیں جا سکتا کہ اپنے والدین پر لعن طعن کرے. لیکن یہاں پر منع اس سے بھی کیا گیا ہے کہ سامنے والے کے ماں باپ کو نہ بولے کہ پلٹ کے تمہارے ماں باپ کو بولے، سامنے والے کے ماں باپ کو گالی نہ دے کہ پلٹ کر کے وہ تمہارے ماں باپ کو گالی دینے لگے. تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ انسان اپنی زندگی میں کوئی ایسی حرکت نہ کرے جس سے اس کے والدین پہ حرف آئے، اس کے والدین کی عزت پہ حرف آئے، اس کے والدین کی عزت پہ کوئی کیچڑ اس میں، ایسے کام اسے نہیں کرنے چاہیے کیونکہ والدین کے احترام کے خلاف ہے. اسی طریقے سے لعن اللہ من آوى محدثا، دیکھیے بدعت شریعت میں بڑی بدترین چیز ہے، بدعت شریعت میں بڑی بدترین چیز ہے، بدعت کبھی نہیں کرنی چاہیے. بدعت کہتے ہیں دین میں کوئی نیکی کا اضافہ کرنا، کسی نیک کام کا اضافہ کرنا. جب دین ہمارا مکمل ہو چکا ہے تو ہم دین میں کسی نیکی کا اضافہ کرنے کی ہمارے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر ہم دین میں اضافہ کرتے ہیں تو گویا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے دین مکمل نہیں کیا ہے، اللہ کے دین کو ہم مکمل کر رہے ہیں. یا ہم یہ کہہ رہے ہیں بدعت کو پیدا کر کے، بدعت کو ایجاد کر کے، کہ اللہ کے نبی کو یہ بات بتانی چاہیے تھی، اللہ کے نبی نے خیانت کی، اللہ کے نبی نے بات نہیں بتائی، یہ ہم طرف سے بتا رہے ہیں. اسی لیے بدعت شریعت میں بہت بڑا گناہ ہے. دیکھیے جو آدمی گناہ کرتا ہے اسے اپنے گناہ کا احساس ہوتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو رہی ہے، لیکن جو آدمی بدعت کرتا ہے اسے احساس نہیں ہوتا، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں عبادت کر رہا ہوں. تو اسی لیے بدعتی بہت بڑا گنہگار ہے. ایسے بدعتیوں کو پناہ دینا بھی گنہگاری ہے، ایسے بدعتیوں کا ساتھ دینا بھی گناہ کا کام ہے. اور جو ایسے بدعتیوں کو پناہ دے، ان کا ساتھ دے، ان کی مدد کرے اور ان کی تائید کرے، ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں اترتی ہیں، ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں اترتی ہیں. یہ بھی اس پہ ذکر کیا گیا. ایک اور بات جو اس پہ ذکر کی وہ یہ ہے کہ جو لوگ زمین کو چرانے کی خاطر، زمین کو ہڑپنے کی خاطر، یا دوسروں کے نقصان کی خاطر زمین کی نشانیاں بدل دیتے ہیں، جیسے دیکھیں کوئی کھلی جگہ ہو، وہاں پر پلاٹنگ کی گئی ہو، پلاٹنگ میں باقاعدہ یہ اس کا سائٹ ہے، وہ اس کا سائٹ ہے، پتھر کوچے گاڑ دیے جاتے ہیں، پتھر نشان کے طور پہ لگا دیے جاتے ہیں. تو اس نے کیا کیا، اپنا گھر اس کو بنانا ہے تو اس نے تھوڑا سا پتھر ادھر ادھر کر دیے، زمین ہڑپنے کے لیے، کچھ اپنی بڑھانے کے لیے زمین اس نے اونچ نیچ کر دی. تو ایسوں پر اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں. بلکہ احادیث میں یہاں تک آتا ہے کہ جتنی انچ زمین اس نے دوسروں کی مار لی ہو، دوسروں پر زمین پر اس نے قبضہ کر لیا ہو، تو کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جتنی زمین اس نے ظلمن ہڑپ لی ہے، وہ پوری زمین، زمین کی اس سطح سے لے کر کے پوری تہ تک، جہاں تک زمین کھودتے جائیں، جہاں تک زمین پہنچے گی، ایسی سات زمینیں اٹھا کر کے اللہ اس کی گردن پہ ڈال دے گا جس کو اٹھانے کی طاقت نہیں ہے، اس کو جس کو اٹھانے کی طاقت نہیں ہوگی. صرف ایک انچ بھی کیوں نہ اس نے مارا ہو، ایک انچ اگر زمین کھودتے جائیں تو بہت بڑی مٹی نکلے گی، بہت زیادہ مٹی نکلے گی. ایسی سات زمینیں اگر ہو جائیں تو انسان بوجھ برداشت نہیں کر پائے گا، زمین مارنی نہیں چاہیے. اسی طریقے سے ایک معنی یہ بھی پیش کیا گیا ہے کہ زمین کے نشانوں کو بدلنے کا، جیسے لوگ روڈوں پہ کچھ نشان لگے ہوتے ہیں کہ راستہ وہاں جاتا ہے، یہ راستہ وہاں جاتا ہے، راستے لوگ پہچانتے ہیں، دیکھ کر کے آگے بڑھتے ہیں. اس نے اس کو بدل دیا، اس نے راستہ اس شہر جانے والا ہے، شہر کا نام یہاں لکھا ہے، اس نے بدل کے وہاں اسے لگا دیا، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، لوگوں کو بھٹکانے کے لیے، لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے. ایسوں پر بھی اللہ کی لعنتیں ہو سکتی ہیں. یہ بھی اس کا معنی ہو سکتا ہے کہ ایسا کرنے والوں پر بھی اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں مؤلف رحمہ اللہ نے اس حدیث میں یہاں پر پیش کی ہیں. آخری حدیث جو مؤلف رحمہ اللہ نے اس میں پیش کی ہے، ایک حدیث طارق ابن شہاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے جس کو امام احمد رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دخل الجنة رجل فی ذباب ودخل النار رجل فی ذباب. ایک مکھی کی وجہ سے ایک بندہ جنت چلا گیا اور ویسی ہی ایک مکھی کی خاطر ایک بندہ جہنم چلا گیا. قالوا وکیف ذلک یا رسول اللہ. لوگوں نے پوچھا کہ یہ کیسے، کیا مسئلہ ہے، کیا تفصیل بتائیں. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ دو آدمی ایک جگہ سے گزرے، گزرتے ہوئے ان کا گزر ایک قوم پر سے، ایک جماعت پر سے، ایک قریے پر سے ہوا،
اس قریے والوں کے پاس، اس قوم کے پاس ایک بت رکھا ہوا تھا، ان کی یہ عادت تھی کہ جو بھی وہاں سے گزرتا وہ اس کو روک لیتے، جب تک کوئی نذرانہ اس پہ نہیں چڑھاتا، کوئی بھینٹ اس پہ نہیں ڈالتا، اس کے نام پہ کچھ خرچ نہیں کر دیتا، وہ قبیلے والے اسے آگے بڑھنے نہیں دیا کرتے تھے، اسے روک لیتے تھے، اسے روک لیتے تھے. تو ان دو آدمیوں کا گزر وہاں سے ہوا، تو ان میں سے ایک سے قوم کے لوگوں نے دونوں کو روک لیا، ایک سے کہا کرے کچھ چڑھاؤ، بدھ پہ کچھ چڑھاؤ، نذرانہ پیش کرو. کہا کچھ نہیں ہے میرے پاس، کچھ نہیں ہے میرے پاس. تو کہا کم از کم مکھی ہی صحیح چڑھا دو اس کے نام پہ، بدھ کے نام پہ مکھی کو قربان کر دو، مکھی کی بھینٹ چڑھا دو. فقربت بابن، اس نے ایک مکھی کی بھینٹ چڑھا دی. فدخلوا سبیلہ، فخلوا سبیلہ، ان لوگوں نے اس کا راستہ چھوڑ دیا، وہ چلا گیا. فدخل النار، اس عمل کی وجہ سے جہنم چلا گیا. اور دوسرے آدمی سے لوگوں نے کہا تم بھی کچھ پیش کر دو، بھینٹ چڑھا دو. اس نے کہا کہ نہیں، میں اللہ کے علاوہ کسی کے نام کی بھینٹ نہیں چڑھاؤں گا، میں اللہ کے علاوہ کسی کے نام کی بھینٹ نہیں چڑھاؤں گا. تو انہوں نے اس کی گردن مار دی، اسے قتل کر دیا، وہ جنت چلا گیا، وہ جنت چلا گیا. مسجد صادق نے جو حدیث ہے طارق بن شہاب بجلی احمسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس حدیث کے تعلق سے صحیح قول یہ ہے کہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے. اس حدیث کا معنی ایک اعتبار سے صحیح ہے کہ جانتے بوجھتے اگر کوئی بندہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر کوئی چیز نذرانے کے طور پر چڑھا دے تو اس کے حق میں شرک ہوگا، جانتے بوجھتے اگر کر دے، بغیر کسی مجبوری کے، بغیر کسی زبردستی کے، اطمینان دل کے ساتھ، دل کے شرح صدر کے ساتھ کسی اور کے نام پہ قربان کر دے، وہ اللہ کے ساتھ شرک ہے، ایسے لوگ جہنم رسید ہوں گے اگر بغیر توبہ کے مر جائے. ہاں اگر کوئی مجبور ہو جائے، جیسے کسی کے گردن پہ تلوار رکھ کر کے یا کسی کے سر پہ بندوق رکھ کر کے کہا جائے کہ بھینٹ چڑھاؤ ورنہ تم کو شوٹ کر دیا جائے گا، مار دیا جائے گا، اب وہ پریشان ہو جائے، اپنی جان بچانے کی خاطر وہ اس پہ کچھ بھینٹ چڑھا دے، شرکیہ کفریہ کلمات اگر وہ کہہ دیتا ہے تو انشاءاللہ تعالی اگر اس کے دل میں ایمان باقی ہے، وہ زبردستی کر رہا ہے، مجبوری میں کر رہا ہے، جان بچانے کر رہا ہے، ڈر کے کر رہا ہے، تو انشاءاللہ اس کا شرکیہ عمل اللہ تعالی معاف کرے گا، یا اس کے ساتھ شرک والا عمل نہیں شمار ہوگا اور وہ اسلام سے خارج نہیں ہوگا. جیسے قرآن کی آیت ہے من کفر باللہ من بعد ایمانہ، کہ جو آدمی اللہ کے ساتھ شرک کر لے، ایمان لانے کے بعد اللہ کے ساتھ شرک کر لے، تو ایسے لوگ کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کی لعنتوں کے مستحق ہو جاتے ہیں. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، سوائے اس کے جس کو زبردستی شرک کرایا جائے، کرو ورنہ گردن کاٹ دی جائے گی، کرو ورنہ گولی مار دی جائے گی، اگر وہ ایسے حالات میں کر لیتا ہے، وقلبہ مطمئن بالایمان، اس کے دل میں اللہ پر ایمان مکمل ہے، اپنی جان بچانے وہ کر رہا ہے، ولی تو کہتے ہیں کہ ایسے لوگ کفر میں واقع نہیں ہوتے ہیں. ولیکن من شرح بالکفر صدرا، لیکن جو اپنے دل سے شرک کرے گے، فعلیہم غضب من اللہ، ان پر اللہ کا غصہ نازل ہوتا ہے، ان پر اللہ کا غصہ نازل ہوتا ہے. ایسے واقعات بہت سے ملتے ہیں صحابہ کے تعلق سے، کچھ واقعات احادیث میں آتے ہیں جس میں انہوں نے اپنی جان بچانے کی خاطر کچھ شرکیہ کلمات کہہ دیے، تو اللہ کے نبی نے ان سے مواخذہ نہ کیا، ان سے مواخذہ نہ کیا. اگر کوئی جم کر کے عظیمت کا اظہار کر کے اس شرکیہ بات کو اپنی زبان سے نہ نکالے، شہید ہو جائے، قتل کر دیا جائے، اللہ کے راستے میں شہید ہوگا وہ، اس کا بہت بڑا اجر ہے، اس کا بہت بڑا اجر ہے. لیکن اگر کوئی ڈر کر کے شرکیہ کلمات زبان سے کہہ دیتا ہے تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جیسے بڑے افسوس کے ساتھ آج کل کے ماحول میں ہوتا ہے کہ زبردستی پکڑ کر کے لوگوں کو مارا جائے، پیٹا جائے، جے شری رام کے نعرے لگائے جائیں، فلاں کے الفاظ کہے جائیں، یا ان کے غلط قسم کے کفریہ کام ان سے کروائے جائیں. اگر کوئی بندہ مار کی تاب نہ لا کر کے،
قتل سے ڈر کر کے اگر ایسے کلمات کہہ دے تو انشاءاللہ وہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اس کی حالت کو اللہ جانتا ہے، اس کی دل کی کیفیت اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، اس کی دل کی کیفیت اللہ جانتے ہیں کہ اس کے دل میں ایمان ہے، وہ اللہ پر یقین رکھتے ہیں، لیکن صرف اپنی جان بچانے کی خاطر اس نے کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ایسے عمل کے اللہ تعالیٰ پکڑ نہیں کرتے ہیں، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں۔ تو اس سے یہ پتا چلا کہ دیکھیے یہ حدیث جو ہے کہ ایک مکھی کی وجہ سے انسان جہنم چلا گیا جنت چلا گیا، ایک اعتبار سے معنی صحیح ہے کہ اگر کوئی کھلے دل کے ساتھ ایک مکھی ہی صحیح کسی بت کے نظر کر دیتا ہے تو جہنم رسید ہوگا، شرک اکبر ہے، شرک اکبر ہے بلا شبہ۔ اور اگر کوئی زبردستی مجبوراً بڑے سے بڑا کام بھی اگر شرکی یا کفریا کر لے، اللہ اس کے دل کو جاننے والا ہے، تو انشاءاللہ تعالی ایک چیز سے معاف ہے، اللہ اسے معاف کرنے والا ہے۔ تو اس میں یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ دیکھیے ذبح چاہے مکھی بھی کیوں نہ ہو، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ نہیں کی جاتی، بھینٹ چاہے جس کی چڑھائی جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی بھینٹ نہیں چڑھائی جاتی، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی نظر مانی نہیں جاتی، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ قربانی پیش نہیں کی جاتی، قربانیاں صرف اللہ کے نام کی پیش کی جا سکتی ہیں۔ تو یہ مختلف دو احادیث اور دو آیتیں تھیں جو مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں پیش کی۔ اب پچھلی حدیث کے تعلق سے ایک بات میں ذکر کر دوں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا کہ لعن اللہ من لعن والدیہ، اللہ نے اس پہ لعنت کی، اللہ نے اس پہ لعنت کی۔ لعنت کا معنی ہوتا ہے بندے کو اللہ کی رحمت سے محروم کر دینا، بندے کو اللہ کی رحمت سے محروم کر دینا۔ تو دیکھیے کسی پر لعنت کی اجازت نہیں ہے، ہمیں اجازت نہیں ہے کسی پہ لعنت کریں کہ نعوذ باللہ اس پہ اللہ کی لعنت ہے، اس پہ اللہ کی لعنت ہے، تم پہ اللہ کی لعنت ہے، لعنت ہو تم پہ، یہ الفاظ استعمال نہیں کیے جانے چاہیے، کیونکہ لعنت اس پہ ہوتی ہے جس کا خاتمہ بالکل بدترین ہو، کفر پر ہو، شرک پر ہو، اور جس کے خاتمے کو ہم نہیں جانتے کہ کس حالت میں مرے گا، ان پر لعنتیں نہیں بھیجی جا سکتی۔ ہاں ایسے الفاظ جو عام الفاظ ہیں کہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ قربانی کرے اس پر اللہ کی لعنت ہے، جو اپنے والدین پر لعنت بھیجے اس پر اللہ کی لعنت ہے، ظلم کرنے والوں پر اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں، ایسی عام باتیں کہی جا سکتی ہیں کیونکہ قرآن و حدیث میں اس کے دلائل موجود ہیں، لیکن فلاں پر اللہ کی لعنت ہے، فلاں پر اللہ کی لعنت ہے، نام لے کر کے کسی کو کہنا، یہ شریعت میں ثابت نہیں ہے۔ ہاں اگر نام لینا ہی ہے تو جن کے تعلق سے شریعت میں واضح ہے کہ پر اللہ کی لعنتیں ہیں، جیسے ابو لہب ہے اس پہ اللہ کی لعنتیں ہیں، فرعون ہے اس پہ اللہ کی لعنتیں ہیں، ابو جہل ہے اس پہ اللہ کی لعنتیں ہیں، ابلیس ہے اس پہ اللہ کی لعنتیں ہیں، ان کے نام لے کر کے کہا جا سکتا ہے جن کے تعلق سے قرآن حدیث میں دلیل موجود ہے۔ جہاں قرآن حدیث میں کوئی نام کے ساتھ دلیل نہ ہو تو وہاں پر لعنتیں نام لے کر کے نہیں کہی جا سکتی۔ تو اپنی باتوں کے درمیان لعنتوں کی بددعائیں کر لینا، یہ کہنا کہ کب جھگڑا کسی سے ہو جائے تو ہم یہ کہیں کہ اگر میں نے ایسا کام نہ کیا تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو، جوش میں آ کر کے ایسے الفاظ کہہ دینا، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے، کیونکہ لعنت کا معنی ہوتا ہے برا بھلا، لعنت کا ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے محروم کر دینا، اللہ کی رحمت سے دور کرنا، اور جو اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے وہ نہ دنیا میں کامیاب ہوتا ہے نہ آخرت میں کامیاب ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس توحید کو سمجھنے کی اور توحید کے تمام مسائل کو جان کر کے اس کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر وہ عمل جو شرک کی طرف لے جاتا ہو اللہ ان تمام سے ہماری اور ہماری آل و اولاد کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔